بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد، جی روزے کی حالت میں جو کرونا ویکسین لگانا جائز ہے اور روزے پر کوئی اس کا اثر نہیں ہوگا، کیونکہ نہ یہ کھانے کے معنی میں ہے، نہ یہ پینے کے معنی میں، اور نہ ہی کوئی چیز حلق کے ذریعے معدے میں جاتی ہے، تو اس لیے بلا روک ٹوک یہ ویکسین روزے میں لگائی جا سکتی ہے، کندھے میں یا رگ میں لگائی جا سکتی ہے، کوئی اس سے فرق نہیں پڑے گا انشاءاللہ. اور یہی فتویٰ غالباً مفتی اعظم سعودی عرب نے بھی دیا ہے کہ اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا انشاءاللہ، اور یہ لگانا جائز ہے. واللہ اعلم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.